अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द करें नाज शो। शुक्रगुजार हूँ आपकी कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं। ये सिलसिला चल रहा है माह रबीउल अव्वल के हवाले से। रोज़ाना आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से वाक़यात लेकर आते हैं और उनको अपनी और आपकी जो सुनने वाले हैं उनकी इस्लाह के लिए सामने रखते हैं और इससे सीखने की कोशिश करते हैं कि इन वाक़यात को लेकर हम अपनी ज़िंदगी में क्या बेहतरी ला सकें। और आका अलैहिस्सलाम की खिदमत में दुरूद व सलाम के साथ कि नजराना पेश करते हैं कि ये आका अलैहिस्सलाम का महीना चल रहा है, उनकी विलादत का महीना चल रहा है, और उसी सिलसिले में ये यूट्यूब पर माह रबीउल अव्वल के हवाले से मेरा ये वाला सिलसिला चल रहा है। आज मैं बात करूँगी आका अलैहिस्सलाम कि हमारे ये ईमान का हिस्सा है कि आका अलैहिस्सलाम सब जानते हैं, अल्लाह रब्बुल जलाल की अता से सब जानते हैं। ये मेरे और आपके ईमान का हिस्सा है। लेकिन जो इसमें मज़ीद दिलचस्प बात है वो ये सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं है। ये सिलसिला कि आका अलैहिस्सलाम महबूब खुदा रहमतुल लिल आलमीन सिर्फ इंसानों तक के मामलात नहीं जानते हैं, बल्कि चरिंद परिंद दरख्तों के मामलात, ये सारी चीज़ें भी अल्लाह रब्बुल जलाल की अता से आका अलैहिस्सलाम के इल्म में होती हैं। एक शेर हमने सुना है कि कहाँ मरेंगे अबू जहल व अतबा व शैबा, कि जंग बद्र का नक्शा हुजूर जानते हैं। और ये भी आपके इल्म में है कि आका अलैहिस्सलाम ने जंग बद्र से पहले ये बता दिया था कि कहाँ अबू जहल ने मरना है, कहाँ अतबा ने मरना है, कहाँ शैबा ने मरना है। ये सारी चीज़ें आका अलैहिस्सलाम ने बता दी थी। लेकिन आज जो कुछ वाक़यात मैं आपके सामने रख रही हूँ ना, वो मैं रख रही हूँ चरिंद परिंद और दरख्त व शजर, दरख्त व नबातात के हवाले से कि किस तरह से आका अलैहिस्सलाम उनके बारे में भी जानते हैं, और किस तरह से आका अलैहिस्सलाम उनके लिए आसानी किया करते थे। आगाज़ करते हैं ज़रा। हज़रत अनस बिन मालिक ने बयान किया है कि एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहरा के पास से गुजरे। वहाँ एक गिरोह ने एक हिरनी का शिकार करके एक बांस के साथ उसे बांध रखा था। गैब से ये निदा आई कि या रसूल अल्लाह, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, देखा कि आपको हिरनी ने पुकारा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास तशरीफ़ ले गए तो उस हिरनी ने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे 2 छोटे बच्चे हैं जिन्हें मैंने हाल ही में जना है, बस आप मुझे इससे इजाज़त दिलवा दें, इनसे जिन्होंने मुझे ख़रीदा है या जिन्होंने मुझे पकड़ा है, आप मुझे इनसे इजाज़त दिलवा दें कि मैं उनके पास जाऊँ, उन्हें दूध पिलाऊँ और वापस आ जाऊँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका मालिक कहाँ है। इस गिरोह ने कहा कि या रसूल अल्लाह, हम ही इसके मालिक हैं। हुजूर ने फरमाया कि छोड़ दो इसे, जाने दो, ये अपने बच्चों को दूध पिलाकर तुम्हारे पास वापस आ जाएगी। उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, ठीक है, हम इसे छोड़ तो दें, लेकिन इसकी ज़मानत कौन देगा? ये तो एक जानवर है, हिरन है, इसको हमने पकड़ा है, पकड़ के बांध के रखा हुआ है। आप कह रहे हैं कि हम इसे छोड़ दें, ठीक है, हम इसे छोड़ देते हैं, लेकिन इसकी ज़मानत, इस बात की ज़मानत कौन देगा कि ये वापस आ जाएगी? तो सुनिए आका अलैहिस्सलाम क्या फरमा रहे हैं। आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, मैं इसकी ज़मानत देता हूँ। वो जो गिरोह है वो सुन रहा है मोहम्मद अरबी, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दुनिया के सबसे सच्चे इंसान हैं, जो सबसे ईमानदार हैं, जो सादिक हैं, जो अमीन हैं, वो ये फरमा रहे हैं कि मैं इसकी ज़मानत देता हूँ, इस हिरनी की मैं ज़मानत देता हूँ। गिरोह ने छोड़ दिया, वो अपने बच्चों के पास गई और दूध पिलाकर वापस लौट आई और उन्होंने फिर उसे बांध दिया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा उन लोगों के पास से गुजरे और उनसे पूछा कि इसका मालिक कहाँ है। एक बार फिर वो गिरोह वहाँ पे मौजूद था। उन्होंने फिर अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, हम ही हैं। आपने कहा, क्या तुम इस हिरनी को मुझे फ़रोख्त करोगे? उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह, ये आप ही की है। फिर क्या हुआ कि उन्होंने खोल दिया, आज़ाद कर दिया और वो चली गई, क्योंकि हिरन भी ये जानती थी कि हुजूर कौन है। सिर्फ जानवर नहीं बल्कि दरिया और सहरा, यहाँ तक कि दरख्त भी जानते थे कि आपकी ज़ात मुबारक, आपकी ज़ात पाक क्या है। हज़रत इब्न बुरैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ये अपने वालिद से रिवायत करते हैं, बहुत खूबसूरत वाक़या है, ये ज़रा गौर से सुनिएगा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ख़िताब किया करते थे, जब ख़िताब फरमाते थे तो खड़े होकर ख़िताब फरमाया करते थे, और जब ये ख़िताब तवील हो जाया करता था तो थक जाते थे आका अलैहिस्सलाम, और ये अब तबीयत मुक़द्दसा पर गिरा गुजरती थी। बहुत तवील ख़िताब हो रहा है, आका अलैहिस्सलाम के पाँव मुबारक सूज भी जाया करते थे। तब जो लोग वहाँ पर मौजूद थे वो आका अलैहिस्सलाम को देखा करते थे रोज़ाना की बुनियाद पर कि वो ख़िताब कर रहे हैं, और क्योंकि तवील ख़िताब हो रहा है, थक गए हैं, पाँव सूज रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहूलत के लिए ज़मीन खोदी
اور زمین کھود کر اس میں کھجور کا ایک تنا، خشک تنا جو ہے وہ لگا دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب خطاب فرماتے اور آپ کا قیام طویل ہوتا، تھکا دینے والا ہوتا، تو آپ کیا کرتے تھے کہ اس کھجور کے تنے کا سہارا لے کر اس کے ساتھ ٹیک لگا دیتے تھے۔ پھر ایک شخص نے جو کہیں سے آیا تھا، مدینہ منورہ آیا تھا، تو وہ بھی یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ رسول اللہ خطاب کر رہے ہیں، جب تھک جاتے ہیں تو وہ کھجور کے تنے سے ٹیک لگاتے ہیں، پھر اس کے بعد دوبارہ خطاب کا آغاز کرتے ہیں۔ تو وہ جو شخص وہاں پر موجود ہے وہ دیکھ رہا ہے، اور پھر اس کے بعد جو قریب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان سے وہ شخص کہہ رہا ہے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میری اس چیز کو پسند فرمائیں گے جو آپ کے لیے آرام دہ ہوگی، تو میں ان کے لیے ایک ایسی مسند تیار کر دوں جس پر آپ قیام فرما ہوں، اس پر آپ جتنی دیر چاہیں تشریف فرما ہوں، جتنی دیر چاہیں آپ اس پر کھڑے ہو جائیں۔ یہ بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچی، ان کو بتایا گیا، تو آپ نے فرمایا کہ اس شخص کو لے کر آؤ میرے پاس۔ صحابہ کرام اسے خدمت اقدس میں لے کر آئے، تو اس شخص کو حکم دیا گیا کہ وہ 3 یا 4 پائیدان والا ممبر تیار کر دے۔ یہ آج بھی ممبر المدینہ میں موجود ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس ممبر پر بڑی راحت محسوس کی جب ان کو بنا کر دے دیا گیا۔ جب آپ نے اس خشک کھجور کے تنے سے جدائی اختیار کی اور اپنے لیے بنائے گئے اس ممبر پر جلوہ افروز ہوئے، اس کے بعد کیا ہو رہا ہے؟ وہ خشک تنا لکڑی کا، کھجور کی چھال کا، جو کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب تھک جایا کرتے تھے اپنا خطاب فرماتے ہوئے، گفتگو فرماتے ہوئے، تو اس کے ساتھ ٹیک لگا لیا کرتے تھے۔ اب کیونکہ ممبر تیار ہو گیا ہے اور اب اس ممبر کے اوپر کھڑے ہو کر یا اس ممبر کے اوپر بیٹھ کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام خطاب کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں، آسانی ہو رہی ہے۔ تو یہاں پر جو کھجور کا تنا ہے اس کے بارے میں سنیے کہ جب اس کو ہٹانے کی باری آ رہی ہے، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس سے جدائی اختیار کر رہے ہیں، تو وہ کھجور کا تنا ہے، وہ کھجور کا تنا غم کا اظہار کر رہا ہے، تکلیف کا اظہار کر رہا ہے۔ وہ اتنا غمگین ہو گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اشتیاق میں اور غم میں، اس طرح سے رونے لگا کہ جیسے تشبیہ دی گئی ہے، مثال دی گئی ہے کہ جیسے اونٹنی روتی ہے نا جب اس کا بچہ گم ہو جاتا ہے، اس پر جس طرح سے اونٹنی روتی ہے، ایسے ہی کھجور کا تنا وہ رو رہا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی جدائی میں۔ میں اور آپ یہ چیز امیجن بھی نہیں کر سکتے، اس لیے امیجن نہیں کر سکتے کیونکہ ہم نے کبھی ہم نے درختوں کو روتے ہوئے دیکھا نہیں، کبھی ہم نے پھول پودوں کو روتے ہوئے دیکھا نہیں، لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب ذوالجلال نے یہ بصیرت عطا کی ہے، یہ سماعت عطا کی ہے کہ وہ دیکھ بھی سکتے ہیں اور وہ سن بھی سکتے ہیں۔ تو یہاں پر وہ دیکھ رہے ہیں کہ جو کھجور کا تنا ہے وہ بے اختیار رو رہا ہے، وہ غمگین ہو رہا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اب اس سے جدائی اختیار کر رہے ہیں، اسے چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ حضرت ابن بریدہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ اس خشک تنے کی آہ و بکا سنی تو اس کے پاس آپ تشریف لے گئے اور اپنا دست اقدس اس پر رکھا، کیا خوش نصیب تنا تھا، اور فرمایا کہ تم چاہو تو میں تمہیں اسی جگہ لگا دوں جہاں تم پہلے تھے، اور تم دوبارہ ویسے ہی سرسبز و شاداب ہو جاؤ جیسا کہ کبھی تھے، اور اگر چاہو میری اس خدمت کے صلے میں جو جب تک آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس تنے کا استعمال کیا، فرما رہے ہیں کہ اگر تم چاہو تو اس خدمت کے عوض کہ جتنا عرصہ تم یہاں پر رہے، میرے ساتھ رہے، میں تمہیں جنت میں لگا دوں، وہاں تم جنت کی نہروں اور چشموں سے سیراب ہوتے رہو، پھر تمہاری نشو و نما بہترین ہو جائے، تم پھل دینے لگو، اور پھر اولیاء اللہ تمہارا پھل کھائیں۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں ایسا کر دیتا ہوں۔ جو اس پورے واقعے کو لکھ رہے ہیں، اس خوبصورت واقعے کو لکھ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ آپ نے اسے 2 مرتبہ فرمایا کہ ہاں میں نے ایسا کر دیا ہے۔ بعد میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بارے میں عرض کیا گیا، اس بارے میں پوچھا گیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ اس تنے کا کیا ہوا جس کو آپ سے اتنا لگاؤ تھا کہ وہ بے یار و مددگار، اتنا زار و قطار وہ رو رہا تھا درخت کا تنا، جس سے باقاعدہ ہم نے دیکھا تھا کہ آپ گفتگو کر رہے تھے، وہاں سے کیا جواب آ رہا تھا وہ تو ہم نہیں سن سکتے تھے، لیکن جو گفتگو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کر رہے تھے وہاں پر کئی لوگ کھڑے ہوئے تھے جو دیکھ رہے تھے یہ سب کچھ، جس میں حضرت ابن بریدہ کے والد بھی تھے جنہوں نے یہ پورا واقعہ لکھا ہے۔ تو جب ان سے پوچھا گیا تو وہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے نے فرمایا کہ کھجور کے اس تنے نے یہ اختیار کیا کہ میں اسے جنت میں لگا دوں، یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے سامنے 2 آپشنز رکھے تھے کہ ایک تو یہ کہ جہاں سے تمہیں لایا گیا تھا تمہیں وہاں پر لگا دیا جائے، یا دوسرا کہ اتنی تم نے خدمت کی ہے میرے ساتھ رہے ہو تو اس کے عوض میں تمہیں جنت میں لگا دوں۔
تو اس نے جنت میں جانا اپنی خوش نصیبی سمجھا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے، ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہاں میں نے ایسا کر دیا ہے۔ اس سے یہ بھی واضح ہو گیا کہ جنت کا اختیار بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تھا۔ درخت انہیں پہچانتے ہی نہیں تھے، ان سے بے پناہ محبت کرتے تھے، انہیں سنتے بھی تھے، سمجھتے بھی تھے۔ ہزاروں معجزے ایسے ہیں کہ جس سے واضح ہوتا ہے کہ کائنات کی ہر شے آپ کے قدموں میں تھی، لیکن آپ نے فاقے بھی کیے۔ بقول حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 1000 پردے ہیں لیکن جنہیں چاہا پہچان کروائی ہے۔ بہت بہت کچھ ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام، بہت کچھ کیا، سب کچھ ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، لیکن جو کچھ ہم سن سکتے ہیں یا جو کچھ ہماری جتنی باتیں ہیں وہ شاید ہماری عقلوں سے بہت آگے کی باتیں ہیں، لیکن پھر بھی جتنا کچھ ہماری عقلیں ہماری ساتھ ہیں اور ہماری سماعتیں اور ہماری سوچ برداشت کر سکتی ہے وہ کچھ سامنے ہے، اور بہت کچھ ایسا ہے جو اللہ رب ذوالجلال نے کئی پردوں میں رکھا ہوا ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام الحمدللہ ہمارے دلوں کا حال جانتے ہیں، تو دعا یہ ہونی چاہیے کہ مالک ہمارے دلوں کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے بھر دے۔ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد۔